बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ रब्बुल आलमीन के लिए, दरूद व सलाम रहमतुल आलमीन पर प्रोफेसर अरशद जावेद माहिर नफ्सियात का सलाम कबूल फरमाएँ। मैं आप सबका बेहद शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। सामियान मोहतरम, 2005 में शुमाली इलाकाजात में शदीद किस्म का ज़लज़ला आया था और उसमें बेशुमार लोग शहीद हुए और लाखों ज़ख्मी हो गए, और हमें उनमें से कुछ लोगों की मदद करने का हमें मौका मिला। मुझे याद है कि एक लड़का, नौजवान लड़का था कॉलेज का, वो शदीद ज़हनी दबाव का शिकार था। हुआ ये था कि जब ज़लज़ला आया तो वो अपने घर से बाहर था, बाहर खड़ा था। उसके सामने ज़लज़ला आया और उसके घर की छत नीचे गिर गई और उसके वालिदैन उसके नीचे आ गए। उनकी आवाज़ें आ रही थी चीखने की, और वो आवाज़ें उसको अब हर वक्त डिस्टर्ब करती थीं। तो होता यह है कि कोई भी सदमा हो, किसी भी सदमे वाले हादसे में, मिसाल के तौर पर ज़लज़ला है, सैलाब है, बम धमाका है, दहशत गर्दी है, डाका ज़नी है, अगवा है, रेप है, या एक्सीडेंट है, इनसे बहुत से लोग मुतासर होते हैं। और पाकिस्तान में आजकल मोबाइल छीनने के वाक़यात तो आम हो रहे हैं। इनमें से कुछ लोग बहुत परेशान हो जाते हैं, ज़हनी दबाव का शिकार होते हैं और फिर घर से बाहर निकलना भी नहीं चाहते। इस तरह के वाक़यात के शुहदा जो हैं, उनके वर्सा और जो ज़ख्मी हुए हैं, वो ख़ुद और उनके रिश्तेदार शदीद ज़हनी दबाव का शिकार होते हैं। और फिर मुख्तलिफ़ लोग मुख्तलिफ़ अंदाज से इस ज़हनी दबाव का मुकाबला करते हैं। कुछ लोग शराब और नशावर चीज़ों का सहारा लेते हैं। ज़ाहिर है कि ये अच्छे तरीके नहीं हैं ज़हनी दबाव को कंट्रोल करने के लिए, बल्कि ये मनफी और मुहलिक तरीके हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि इसका इलाज क्या है। इसके बेसिकली दो ही इलाज हैं जो ज़्यादा पॉपुलर हैं। एक मेडिसिन है और एक नफ्सियाती इलाज है। जहाँ तक मेडिसिन का ताल्लुक़ है, मेडिसिन शदीद ज़हनी बीमारियों के लिए तो बहुत मौसर है। जैसे पागलपन है, उसको हम आम ज़ुबान में शिज़ोफ्रेनिया या बाइपोलर डिप्रेशन कह देते हैं। लेकिन जहाँ तक ये ज़हनी दबाव का ताल्लुक़ है सदमे के बाद, इसमें उसका रोल बहुत पुअर है, क्योंकि एक तो उसका मेडिसिन का असर बहुत दिनों के बाद होता है और उस दौरान बंदा उस अज़ाब से गुज़र रहा होता है, और दूसरा उसके साइड इफ़ेक्ट हैं, तीसरा लंबा अरसा खानी पड़ती है, चौथा जो ही आप मेडिसिन छोड़ेंगे बीमारी फिर आ जाती है। उसके मुकाबले में नफ्सियाती इलाज का जो बहुत मशहूर तरीका है वो है CBT। उसका हम कहते हैं कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी। अच्छा, ये जो है, ये थेरेपी बहुत मौसर है। इसका सक्सेस रेट भी तकरीबन 80% है, और ये पाकिस्तान में लोग इसी से आगाह हैं, इसी से वाकिफ़ हैं। ये थेरेपी अगरचे बहुत कामयाब है, लेकिन इसके सेशन की तादाद ज़्यादा है, यानी 5 से 20 हैं, और मेरे ख़्याल के मुताबिक 20 सेशन की फ़ीस अदा करना हर पाकिस्तानी के लिए मुश्किल है। चुनांचे मैंने ये कोशिश की कि हम इस वक्त को कम करें, तो चुनांचे हम ब्रीफ साइकोथेरेपी बनाने में कामयाब हो गए। हमारी थेरेपी का सक्सेस रेट 95 से ज़्यादा है, और सेशन की तादाद 4 से 6 है। सामियान मोहतरम, कि आप कोई भी इलाज कराने से पहले हम आपको चंद तरीके बताएंगे, आप उनको आजमाइएगा। बहुत से लोग इन तरीक़ों से ठीक हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर पहला तरीका ये है कि मरीज़ उस सदमे के वाक़े को तफसील के साथ कागज़ पर लिखे। आप जो ही वो कागज़ पर लिख लेगा तो बहुत ही पुरसकून हो जाएगा। ये पहला तरीका है। दूसरा तरीका ये है, बड़ा दिलचस्प है,
کہ مریض آنکھیں بند کر کے اس واقعے کا تصور کرے۔ ظاہر ہے کہ وہ بہت ڈسٹرب ہوگا، اور پھر آنکھیں کھول دے، دوبارہ پھر وہ آنکھیں بند کر کے تصور کرے کہ اس کے سامنے ایک دیوار ہے، دیوار اس کے سامنے، اور اس دیوار کے دوسری طرف وہ اس واقعے کو دیکھ رہا ہے۔ جب وہ مریض دیوار کے دوسری طرف اس واقعے کو دیکھے گا تو اس کا خوف بہت کم ہو جائے گا، اور اس مشق کو وہ بار بار دہرائے، اور اکثر یہ ہوتا ہے کہ ایک ہی سیشن میں یہ سارے کا سارا خوف ختم ہو جاتا ہے، اور مریض اگر مکمل طور پر ختم نہ ہو تو خوف بہت ہی کم ہو جاتا ہے۔ تو پھر اس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ اس کی آپ دوبارہ مشق کر لیں، آپ چند بار کر لیں، صبح شام دوپہر 1-2 دن کر لیں، تو پھر وہ واقعہ کبھی آپ کو ڈسٹرب نہیں کرے گا۔ اب ایک اور طریقہ یہ ہے کہ مریض آنکھیں بند کر کے اسی صدمے کا، اسی حادثے کے بارے میں سوچے۔ جب وہ سوچے گا تو اس کے دماغ میں اس کی تصویر بن جائے گی، اور ظاہر ہے وہ اس کو ڈسٹرب کرے گی۔ اب وہ اس تصویر کو بلیک اینڈ وائٹ کرے، اس کو مدھم کر لے، بالکل چھوٹی کر لے، اور اپنی کمر کے پیچھے دور لے جا کے غائب کر دے۔ اس کے بعد پھر دوبارہ وہی سوچے، دماغ خالی کرے، دوبارہ وہی تصویر سوچے، اسی واقعے کے بارے میں سوچے، پھر اس کے دماغ میں تصویر بن جائے گی، اور وہ اس تصویر کو پھر بلیک اینڈ وائٹ کرے، مدھم کرے، چھوٹی کر لے، اور پھر اپنی کمر کے پیچھے دور لے جا کے اس کو ڈسٹرب کر دے۔ اب اس مشق کو وہ کم از کم 15 سے 20 دفعہ کر لے، اور 20 دفعہ کرنے کے بعد پھر دوبارہ سوچے اسی خوف کے بارے میں۔ اس سے اول تو وہ خوف ہوگا ہی نہیں، وہ ڈسٹرب نہیں ہوگا، تصویر ہی نہیں بنے گی۔ جب تصویر نہیں بنے گی ظاہر ہے کہ اس کو کوئی خوف نہیں ہوگا، وہ نارمل اور ریلیکس ہوگا۔ تاہم اگر ضرورت پڑے تو اس مشق کو دہرایا جا سکتا ہے، یعنی اس کو 15 سے 20 دفعہ دہرائیں گے۔ اب اگلا ایک اور طریقہ بڑا دلچسپ ہے کہ وہ واقعہ جو آپ کو ڈسٹرب کر رہا ہے، آنکھیں بند کر کے اس سارے واقعے کی ایک فلم چلائیں آپ، اور یہ فلم آپ اپنے آنکھوں میں بھی چلا سکتے ہیں، دماغ میں بھی، اور یہ بھی سوچ سکتے ہیں کہ آپ ٹی وی کے سامنے بیٹھے ہیں اور اس واقعے کو ٹی وی کے اوپر دیکھ رہے ہیں۔ جب وہ سارا ظاہر جب آپ دیکھیں گے تو آپ ڈسٹرب ہوں گے۔ جب یہ سارا واقعہ مکمل ہو جائے تو اس فلم کو آپ نے ریورس کرنا ہے، ریوائنڈ کرنا ہے، بار بار اس کو واپس لے کے جانا ہے۔ یعنی اب آپ اس کو کوئی 15-20 دفعہ اس فلم کو الٹا دیکھیں گے، بار بار الٹا گھمائیں گے، الٹا چلائیں گے، حتیٰ کہ وہ واقعہ آپ کو ڈسٹرب کرنا بند کر دے گا۔ اب ایک اور آخری طریقہ یہ ہے کہ وہی واقعہ جس نے آپ کو ڈسٹرب کیا، آپ کو دکھ دیا، آپ خوفزدہ ہو گئے، اس واقعے کو آنکھوں میں یا موبائل یا ٹی وی کے اوپر دوبارہ دیکھیں۔ جب دیکھیں اس کے ساتھ اپنی پسند کا کوئی مزاحیہ گانا شامل کر لیں، اور اس گانے کی آواز کو ذرا تیز کر دیں، اور اس طرح اس واقعے کو کم از کم 10 سے 15 دفعہ آپ گانے کے ساتھ دیکھ لیں گے تو انشاءاللہ پھر وہ واقعہ آپ کو اول تو ذہن میں نہیں آئے گا، اگر آئے گا تو آپ کو بالکل ڈسٹرب نہیں کرے گا۔ پھر بھی یہ خوف یا صدمہ یا دباؤ، ذہنی دباؤ ختم نہ ہو تو پھر کسی ایسے ماہر نفسیات سے علاج کرائیں جو مختصر نفسیاتی علاج کا ماہر ہے۔ اس علاج سے مریض 1 ہفتے میں ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے جناب عطر رشید صاحب سے رابطہ کریں۔ ان کا ٹیلی فون نمبر ہے 0330 پھر 222 555 اور 0۔ اور خواتین مریض جو ہیں وہ اپنے علاج کے لیے مختصر نفسیاتی علاج کی ماہر نفسیات
ناہدہ وقاص سے بھی مزہ لے سکتے ہیں، اور ان کا ٹیلی فون نمبر ہے 0331628380۔ میں آپ سب کا ایک بار پھر شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا، اور اگر آپ اس کو سبسکرائب بھی کر دیں گے تو میں آپ کو بڑا شکر گزار ہوں گا۔ انشاءاللہ جلد ہی پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔